بعد آئی ہوں اداس. اتنے دن پیپرز کی فکر کرتے, بس ٹھیک ہے جتنا آتا ہے کر لیا, سب تو پڑھ لیا. کیوں بھائی کینیڈا اتنی سردی یہاں کی برداشت نہیں ہو رہی؟ کینیڈا چلے, چلے امریکہ, چلے امریکہ. ماں کا بھی نہیں ملے گا. انڈیا چلتے بھائی, انہیں سے انڈیا ویسا پاکستان کیوں جانا ہے؟ بنگلہ دیش چلے, ویسٹ انڈیز چلے, کہیں چلے بس. کیوں فاطمہ؟ ماں کیوں کہی کہ ملک اپنے رہنے کے قابل نہیں رہا. کیوں کہہ رہی ویسا پاگل؟ جس ملک میں غازیوں کو غدار کہہ کے ان کو پھانسی چڑھا جائے وہ ملک رہنے کے قابل نہیں. فاطمہ تو کون سا پھانسی چڑھائی دی ہے؟ ماں پھانسی کی بات نہیں ہے, کوئی بات نہیں. وہ فوج نے بڑا سخت بیان دے دیا, تم جتنا چلا. مما کوئی سخت بیان نہیں دیا, میں ہوتی نا آئی ایس پی آر میں کہتی یہ جن جن لوگوں نے کہا ہے کہ ہم لوگ غدار ہیں, آئے ذرا ایک دن ایک رات تم ہم ماڈرن میں سردی میں گزارے اور ہم جا کے اپنے بچوں کے ساتھ سوتے ہیں, اگلے دن ہمیں بلانا دیا نا تو نام بدل دینا. اے فاطمہ تم تو بہت ہی زیادہ ٹچی ہو گئی ہو. کیا ہو گیا بیٹا؟ کچھ نہیں ہوتا, ایسے ملکوں میں ایسی باتیں ہوتی رہتی ہیں, فیصلے واپس بھی لیے جاتے ہیں. میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہیں چلے بس, چلے کہیں. چلو پھر ایسا کہتے ہیں لنڈن چلو. مما لنڈن بھی رہنے کے قابل نہیں رہا. اب لنڈن کیوں رہنے کے قابل نہیں رہا؟ مما جہاں پہ شیر رہتے ہیں نا وہ جنگل بن جاتا ہے, اور وہاں پہ شیر پہنچ گیا ہے تو وہ جنگل پہنچ گیا ہے, تو وہاں پہ رہنے کے قابل نہیں رہا. اب کہتے نا بھی رہنے لو, لنڈن رہنے کے قابل نہیں رہا. اچھا اچھا مما آپ کیا کہہ رہی تھی کہ پیپر پہ ٹینشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اچھا ہو جائے گا. بہت سخت ٹینشن کرنے کی ضرورت ہے, صبح صبح جذباتی کر دیا